बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, आज अल्लाह के 99 नामों के नीचे और पार्लियामेंट हाउस के पीछे इस वक्त आप देख रहे हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी कि इन 99 नामों के नीचे जो आज इस हुकूमत ने शब खून मारा है, जो आज इन्होंने एक नई तारीख रकम करने की कोशिश की है। क्या आपने देखा कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मनीर साहब, यानी कि कोई भी आर्मी चीफ हो, उसकी मुद्दत मुलाजमत 3 से 5 साल कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर डबल कर दी गई, यानी कि 34 जजेस जो है सुप्रीम कोर्ट में काम करेंगे। और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो जजेस की तादाद है उनको 9 से बढ़ाकर 14 कर दिया गया है। लेकिन व्हाट नेक्स्ट, इस वक्त ये सब सोच रहे हैं कि आगे क्या होगा, मुस्तकबिल क्या होगा, इमरान खान क्या करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करेगी। लेकिन इस सब के बाद अब बात जो है वो आर्मी चीफ की एक्सटेंशन से बहुत आगे निकल चुकी है और 10 साल प्लान की बात हो रही है। ताहयात जनरल जो है वो लगाने की बातें हो रही हैं। ये मामला और माजरा क्या है, इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात जो है वो आपके सामने आज के इस वीलॉग पे रखूंगा। अंदरूनी खबरें हैं, फील्ड से जो मामला चल रहे हैं वो सारा कुछ आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है। और फिर मौलाना फजल रहमान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो इस वक्त सरप्राइजेस सामने आ रहे हैं, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। इमरान खान क्या करेंगे और वो इस वक्त मुक़तदरा के हवाले से क्या सोच रहे हैं, तमाम तर तफसीलात आपके सामने आज के इस वीलॉग में रखी जाएंगी। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, आपको मैंने अपने पिछले व्लॉग में भी बताया कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी, जिसमें आपने देखा कि चीफ जस्टिस जायशा अफरीदी ने एक बार फिर से काजी फाइज ईसा के जो लगाए गए अमीनुद्दीन साहब को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में बुलाया गया था एक सदारती ऑर्डिनेंस के तहत। अब उन्होंने किया गया था कि उन्होंने जस्टिस मनीब अख्तर को दोबारा उसमें वापस बुला लिया। अब फिर हुकूमत जो है वो चीफ जस्टिस जायशा अफरीदी को तो उन्होंने अपॉइंट कर दिया, लेकिन उस सबके बाद हुकूमत बहुत ज़्यादा परेशान है कि उनको काजी फाइज ईसा साहब जैसा कोई चीफ जस्टिस नहीं मिला। आमतौर पर इन्होंने देखा कि जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता हम रोक लेंगे और उसका रास्ता रोकने के बाद शायद हमें कोई नया काजी मिल जाएगा, लेकिन हुकूमत को वो सब कुछ हासिल नहीं हो सका। फिर 26वीं आईनी तरमीम ये लोग लेकर आए, लेकिन 26वीं आईनी तरमीम के बाद आज मौलाना फजल रहमान साहब की जानिब से जो ऐलान जंग किया गया है, जो आज जनाब इन्होंने कुछ तरमीमें की हैं, उससे पहले मौलाना फजल रहमान साहब ने इस हवाले से अपनी जो स्टेटमेंट्स दी हैं, उन्होंने कहा कि हम इसके ऊपर जो है वो इसको हुकूमत ने इसको अपने मुँह पर कालक मल ली है। और उन्होंने कहा कि जो कानून साजी होने जा रही है वो 26वीं आईनी तरमीम की तौहीन है। अगर आज कानून साजी की जाती है तो हम अवाम के अंदर जाएंगे, यानी कि मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं उन्होंने भी ये कह दिया कि हम अवाम के अंदर निकलेंगे, एहतजाज होंगे, जलसे होंगे, धरने होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो भी 9 नवंबर को वक्ता सवाबी में जरगा करने जा रही है। उसके अंदर ये तय किया जाएगा, उसमें लाएमल बनाया जाएगा कि किस तरह से जनाब लॉकडाउन करना है, किस तरह से हमने एहतजाज करना है, कैसे मूव ऑन करना है। क्योंकि आज जो है वो अलीमा खान की जानिब से भी कह दिया गया कि इमरान खान की रिहाई का जो आखिरी हल है वो सिर्फ एहतजाज है। जो ये आपको खुशखबरियां देते हैं कि आज रहा हो रहे हैं, कल रहा हो रहे हैं, सिर्फ बातें हैं, इन सबको बंद होना चाहिए। और मौलाना फजल रहमान ने कहा कि पहले नैब से शिकायत थी, अब दिफाई इदारे को इख्तियारात दिए जा रहे हैं। और ये सब वो बातें हैं जो जिनको हमने 26वीं आईनी तरमीम से निकलवाया था। लेकिन अब जनाब ये हुआ ये कि आज जो एक्ट यहाँ से पास हुए हैं, यानी कि उसमें जो तरमीमें हुई हैं, ये 26वीं आईनी तरमीम के अंदर तो आमतौर पर हुआ ये कि आपने 2/3 अक्सर लानी थी। यहाँ पर सादा अक्सर से सारा काम हो जाना था, तो आज हुकूमत के पास सादा अक्सर जो है वो मौजूद थी, तो बड़ी आसानी से 5-5 मिनट के अंदर जनाब आपने इनको पास करवा लिया। और मौलाना फजल रहमान ने कहा कि चेहरे पर एक धब्बा होगा और ये सिविल मार्शल लॉ होगा। अब जनाब इस सबके बाद जो चीज़ें आज सारा दिन जो इस वक्त कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर हुई कि कौमी असम्बली में सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद बढ़ाने का बिल उसको आज मंजूर कर लिया गया। बिल के तहत जजेस की तादाद जो है वो 17 से बढ़ाकर 34 हो चुकी है। कौमी असम्बली ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी बिल 2024 भी मंजूर कर लिया है। और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो तरमीमी बिल है 2024 वो भी कौमी असम्बली से मंजूर हुआ और उसमें जजेस की तादाद 9 से बढ़ाकर 12 कर दी गई है। और कौमी असम्बली में आर्मी एक्ट 1952 में तरमीम का बिल भी कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। और कौमी असम्बली में पाकिस्तान एयरफोर्स एक्ट 1952 जो है उसमें तरमीम का बिल मंजूर हुआ। और कौमी असम्बली से पाकिस्तान नेवी एक्ट 1952 वो भी मंजूर हुआ। अब उसके मुताबिक होगा क्या कि जो तीनों सर्विसेज चीफ हैं उनकी जो मुद्दत मुलाजमत है वो उनको 3 साल से बढ़ाकर 5 साल कर दिया गया। यानी कि जो ये एक्सटेंशन नहीं है, ये आर्मी चीफ जो है अपनी 5 साल की मुद्दत पूरी करेंगे। और उसके बाद क्या होगा, उसके बाद भी जनाब कुछ अहम तरीन तफसीलात हैं, लेकिन उस पर जाने से पहले आज जो पार्लियामेंट के अंदर होता
چلتا رہا کہ اپوزیشن نے احتجاج کیا اور اپوزیشن نے نعرے بازی کی, نو کے جو ہے وہ نعرے لگائے, شدید ہنگامہ آرائی وہاں پر چلتی رہی اور پھر تارڑ شاہد خٹک کے درمیان جو ہے وہ بھی ہاتھوں پائی جو ہے وہاں پر دیکھنے کو ملی. لیکن پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس وقت کیا کر سکتی ہے, ان کے ہاتھ میں کوئی گیم نظر نہیں آ رہی. اب آخری حل ہے, آخری کارڈ ہے پاکستان تحریک انصاف کے پاس کہ وہ احتجاج کریں. 9 نومبر جو ہے وہ ڈیسائسو ہوگا. اور پھر جناب اس سب کے بعد جو اس وقت خبر آ رہی ہے کہ فوجی جنرل کی ریٹائرمنٹ کی عمر کی حد جو ہے وہ آرمی چیف کی تعیناتی, دوبارہ تعیناتی یعنی کہ اپوائنٹمنٹ, ری اپوائنٹمنٹ اور یا ایکسٹینشن کی راہ میں کبھی رکاوٹ نہیں بن سکے گی. آرمی چیف اپنی تعیناتی کے دوران بطور جنرل خدمات جاری رکھیں گے. اور قومی اسمبلی سے ہونے والے آرمی ایکٹ میں یہ ترمیم کا متن جو ہے وہ آج اس وقت سامنے آیا ہے کہ وہ آرمی چیف اپنی تعیناتی کے دوران بطور جناب جنرل اپنی خدمات جو ہیں وہ جاری رکھیں گے. یعنی کہ یہ آپ یہ دیکھیں کہ 3 سال کے بعد اب 5 سال اور مزید اگر ایکسٹینشن ملتی ہے تو یعنی کہ 10 سال کا یہ پلان ہے. اور 10 سال آپ اندازہ کریں کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے کتنی مشکلات یہاں پر سامنے آ سکتی ہیں کہ ایک جانب عمران خان صاحب جب وہ اپنا پہلا دھرنا وہاں پنڈی کے مقام پر لے کر آئے تھے تو اس وقت بھی یہی جو ہے وہ اسپیکولیشن چلی تھیں کہ عمران خان جو ہے وہ آرمی چیف کے اپوائنٹمنٹ روکنے آئے ہیں. اور پھر جناب صدر پاکستان عارف علوی صاحب جو ہیں وہ زمان پار گئے تھے تو اس وقت بھی کہا جا رہا تھا کہ عمران خان سے گو ہیڈ لیا جا رہا ہے. اب یہاں سے اندازہ کریں کہ اس سے پہلے بھی عمران خان کے اوپر الزامات لگائے گئے کہ انہوں نے جنرل عاصم منیر کو DGI کے عہدے سے ہٹایا تھا. اور کیوں ہٹایا تھا, کیونکہ انہوں نے ان کے گھر کی کرپشن جو ہے اس کو ایکسپوز کر دیا تھا. تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ اب وہ 3 سال سے 5 سال اور پھر مزید ایکسٹینشن ہوتی ہے تو 5 سال. تو یہ عمران خان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہو سکتا ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ سب کے اندر کیا کر سکتی ہے. اور بیرسٹر گوہر سے جب اس حوالے سے سوال پوچھا گیا, انہوں نے کہا کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت 5 سال کرنے پر انہوں نے رائے دینے سے انکار کر دیا. اور انہوں نے کہا کہ میں اس پر کچھ نہیں کہوں گا, ہماری پالیسی جو ہے وہ عمران خان دیتے ہیں, ان سے پوچھ کر ہی کچھ کہیں گے. اور اس حکومت نے کبھی قانون اور قانون کے مطابق پاس نہیں کیا ہے. یعنی کہ اب دیکھتے ہیں کہ کل خان صاحب سے کوئی ملاقات ہوتی ہے یا نہیں ہوتی پاکستان تحریک انصاف کی. لیکن اب پاکستان تحریک انصاف یہ کہہ رہی کہ ہماری پالیسی جو ہے وہ خان صاحب دیتے ہیں, ہم اس حوالے سے کچھ نہیں کہہ سکتے. اور انہوں نے کوئی اس کے اوپر رائے نہیں دی, کوئی اپنی بات پاکستان تحریک انصاف نے نہیں کی. اور پھر انہوں نے جناب اب سے کچھ دیر پہلے جو ہے وہ بیرسٹر گوہر, عمر ایوب, شیخ وقاص اکرم, انہوں نے جناب جو ہے پریس کانفرنس کی. اور وہ پریس کانفرنس جو ہے اس پہ بھی پاکستان تحریک انصاف نے ان قوانین کو جو ہے مسترد کر دیا ہے. اور ایک ہی بات کی جا رہی ہے کہ ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. لیکن سب کی نظریں جو ہے وہ 9 نومبر پر لگی ہوئی ہیں. تو بیرسٹر گوہر کی اسٹیٹمنٹ جو ہے میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. تو میرے ساتھ سینئر صحافی, نامور صحافی مختوم شہاب الدین صاحب جو ہے موجود ہیں, ان سے تجزیہ لیتے ہیں کیونکہ بڑی گہری نظر سے وہ پارلیمنٹ کے اس اجلاس کو دیکھ رہے تھے. ان کے پاس کیا انسائٹ ہیں, ان سے ذرا بات کرتے ہیں. جی مختوم صاحب, کیا کہنا چاہیں گے آج جناب آپ نے دیکھ لیا جو وارداتیں جو ہیں وہ ڈالی گئی ہیں, اس سب کے اندر وٹ نیکسٹ, پاکستان تحریک انصاف کیا کرے گا؟ پاکستان تحریک انصاف دو چیزوں میں اسے رکھتا ہوں. پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ کیا کرے گی, وہ وہی کرے گی جو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد انہوں نے کی. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ دوسری چیز یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا اس پر کیا موقف ہوتا ہے. آئی تھنک کہ مجھے اس میں زیادہ انٹرسٹ ہے, کیونکہ دیکھیں اس طرح سے جو اپوائنٹمنٹ ہے یہ 10 سال تک جا سکتی ہے. ٹھیک ہے. اور ابھی بھی PTI یہ دیکھ رہی ہوگی کہ 2027 تک موجودہ چیف تو ایٹ اینی کاسٹ اب رہیں گے. تو آئی تھنک دس از سم تھنگ ویری بگ, اور اس سے پورے کا پورا گیم بدل سکتی ہے پاکستان کی سیاست کی. ٹھیک ہے. اور ہر چیز دیکھیں, ایک پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے نا وہ پاکستان کی ایک پولیٹیکل ریالٹی ہے. ٹھیک ہے. وہ باتیں کتابوں میں ہمیں اچھی لگتی ہیں کہ کوئی سیاست میں کردار نہیں ہے, یہ ہے وہ. ایک اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی بلکہ دنیا بھر میں پولیٹیکل ریالٹی ہوتی ہے, ناٹ جسٹ ان پاکستان. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آرمی چیف کا عہدہ اور پاکستان تحریک انصاف اس چیز کو بہت کلوزلی دیکھ رہی ہوگی. اور عمران خان صاحب کو جو ایک ڈیل کی آفر آئی ہے نا, ٹھیک ہے, کہ ڈیل کرو یا پھر کورٹ مارشل, ٹھیک ہے, اس ڈیولپمنٹ کے بعد ایک اور میسج بھی جائے گا. کیا؟ کہ 25 تک کا انتظار نہ کرو, یہ لمبا چلے گا. تو یہ میسج اس جملے کے ارد گرد. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ظاہر ہے بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ہم جو ہیں وہ خان ہماری پالیسی دیتے ہیں, ہم خان کا انتظار کریں گے. آج انہوں نے اس کے اوپر بات کرنے سے انکار کر دیا جب صحافیوں نے جو ہے ان سے سوالات پوچھے. تو خان صاحب کیا کریں گے؟ ظاہر ہے وہ ان کے بارے میں بڑی کنٹروورسی. خان صاحب آئی گیس اس پہ اسٹرانگ سٹانس لیں گے. وٹ آئی تھنک کہ عمران خان صاحب, دیکھیں بہتر تو اب خان صاحب ہی جانتے ہیں نا, ورنہ PTI کی لیڈرشپ خود ہی کہہ دیتی خان صاحب کا اس پہ یہ موقف ہوگا. تو آئی تھنک خان صاحب چیزوں کو دیکھیں گے, لیکن مجھے یہ لگتا ہے خان صاحب اس پہ ایک سخت سٹانس لیں گے, اور یہ کلیئر میسج ہوگا موجودہ چیف صاحب کو بھی. چلیں, بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو. تو ناظرین, یہ ہیں تمام تر تفصیلات جو آج قومی اسمبلی اور سینٹ کے اندر ہوا. اب تک کے لیتے ہیں, اپنا خیال رکھیے گا اور اس جگہ اپنے لازمی خیال رکھنا ہے. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.